أنفسهم سيئات ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض بددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقاط لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإبراهيم وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بجرم في نفس من خلق جديد تمام عارفی تمام خوبیاں اور بڑائیاں صلی اللہ رب العالمین کے واسطے زیبا اور سزاوار جو ساری کائنات کا بارے میں بہت ہی بخشش کرنے والا بہت ہی بڑا مہربان ہزار ہزار درود و سلام مسلم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی باتیں تعلیمات صرف انسانیت کی بنے بلکہ ساری کائنات کو زندگی کا نیا پیغام دیا جو زینت کائنات بن کر دنیا تشریف لایا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز سامعین کرام میرے اسلامی نوجوان دوست و عزیز بچوں اور میری اسلامی قوم آج میں جس عنوان کے تحت آپ سامعین سے خطاب کرنے جا رہا ہوں میرا عنوان ہے امن و امان اللہ کی ایک بڑی نعمت واقعی میں دیکھا جائے تو معاشرے کا ہر فرد یہ چاہتا ہے کہ
कि हमारी दुनिया की जिंदगी अमन चैन की, सुकून की, इत्मीनान की राहत जिंदगी हो। अगर हर फर्द अपनी जान, अपने माल और अपनी इज्जत और अपने दीन के रतबार से मामूल महफूज है, तो ये माशरा बहुत ही माशरा, ये खूबसूरत माशरा होगा, ये अमन वाला माशरा होगा। लेकिन ये मकाम, ये खुशहाली, अमन, चैन और सुकून का मकाम उस माशरे को मिलेगा कि माशरे का जो फर्द अपने ईमान पर साबित कदम रहे और दुनिया की बुराइयों से अपने आप को बचाता है। जो इंसान तमाम के तमाम बुराइयों से हटकर, तमाम बुराइयों से कटकर, तमाम खुराफात से हटकर, शिर्क व बिदअत से बचकर और ईमान पर वो बंदा साबित कदम रहे, तो ऐसे बंदे को दुनिया के अंदर चैन सुकून की जिंदगी मिलेगी। और जिस माशरे के अंदर अगर चंद अफराद ऐसे पैदा हो जाएं जो ईमान पर साबित कदम हो और अपनी जिंदगी को गुनाहों की आलूदगियों से पाक को साफ रखे, तो वो माशरा खुशहाल माशरा होता है, वो माशरा कामयाब माशरा होता है। और उस माशरे के तमाम के तमाम अफराद अमन, चैन, सुकून, इत्मीनान और राहत की सांस लेते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया, अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइका लहुमुल अमन वहुम मुहतदून। इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जो लोग ईमान लाए और अपने ईमान के अंदर जुल्म को, ज्यादती को, गुनाहों को, पाप को आलूदा नहीं किया, तो ऐसे ही लोग हिदायत पर हैं और ऐसे ही लोग अमन में, यानी कि ईमान ले आने के बाद ईमान की हालत में अपनी जिंदगी के अंदर गुनाह न करना, गुनाहों से बचना। अगर इंसान होने के नाते अगर उस बंदे से जिंदगी के अंदर अगर कोई कुर्बानी हो जाए, पाप हो जाए, जुल्म और ज्यादती हो जाए, तो फौरन अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में वो बंदा रुजू करे और अल्लाह रब्बुल आलमीन से खुलूस दिल से तौबा और इस्तिगफार कर ले। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि उलाइका लहुमुल अमन, ऐसे ही लोग अमन और अमान की जिंदगी गुजारेंगे, ऐसे ही लोग हिदायत पर रहते हैं और ऐसे लोग कामयाब लोग हैं, कामयाब अफराद हैं। और ऐसा माशरा एक कामयाब माशरा होगा। जब हम तारीख़ इंसानियत पर गौर फिक्र करेंगे और उसका मुताला करेंगे, तो हमें पता ये चलेगा कि उम्मे साबिका की एक बड़ी जमात के ऊपर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का गज़ब, गुस्सा और अज़ाब नाज़िल हुआ, वो ज़ुल्म ज़्यादती के साथ साथ उनके अंदर बड़े बड़े जराइम मौजूद थे, जिसकी बिना पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन जमातों को, उन कौम को, कहने वाले कौम को जो बहुत ही खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे, अमन अमान, चैन और सुकून की जिंदगी गुजार रहे थे, उनके जुल्म और ज्यादती करने के बिना पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का उन कौम के ऊपर गज़ब और गुस्सा नाज़िल हुआ और वो तबाह बर्बाद कर दिए। बड़ी बड़ी कौम का तज़किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बार बार कई जगहों पर तफसील के साथ फरमाया। आप कौम नूह के वाकयात को पढ़ेंगे तो पता ये चलेगा कि कौम नूह को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पानी के अंदर खड़ा कर दिया। क्यों? क्योंकि उन लोगों ने नबी की तालीमात को झुठलाया, वो लोग अल्लाह की ज़ात पर ईमान नहीं लाए, नबी की तालीमात को अपनी जिंदगी के अंदर नहीं लाए, नबी की रिसालत को उन लोगों ने तस्लीम नहीं किया और तरह तरह के जराइम के अंदर, गुनाहों के अंदर वो पेश थे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कौम नूह को तबाह बर्बाद कर दिया, पानी में डूब गया।
قومِ عاد کا جب تذکرہ پڑھیں گے تو قومِ عاد کے بعد سے جو بڑی قوم تھی, طاقتور قوم تھی, قومِ عاد اور قومِ ثمود بہت ہی زیادہ مشہور ہے یہ دونوں قوم. طاقت کے اعتبار سے, جسمانی اعتبار سے کافی طاقتور تھے وہ, کہ بڑے بڑے پہاڑوں کے چٹانوں کو تراش تراش کر خوبصورت حویلیاں بنا دیا کرتے تھے. اتنی بڑی طاقتور قوم تھی اور بہت اچھی زندگی, خوشحال, امن, چین, سکون, راحت کی زندگی گزار رہے تھے. لیکن ان کے جرائم کی بنا پر, ان کے گناہ کی بنا پر, ان کے پاپ کی بنا پر اللہ رب العالمین نے قوم عاد کے اوپر تیز آندھی اور طوفان کو بھیج کر ان قوم کو تباہ و برباد کر. قوم سمود کے تعلق سے بھی پڑھیں گے تو پتہ یہ چلے گا کہ اللہ رب العالمین نے بجلی کی کڑک کے ذریعے سے قوم سمود کو تباہ و برباد کر دیا. قوم لوط کا جب تذکرہ کریں گے اور پڑھیں گے, مطالعہ کریں گے قرآن مجید کے اندر, تو قوم لوط کا بھی اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کئی جگہ جگہ پر تذکرہ فرمایا ہے قوم لوط کے بارے میں, کہ ان کے جرائم کرنے کی بنا پر, ان کے پاپ کرنے کی بنا پر, ان کے گناہ کرنے کی بنا پر, ظلم اور زیادتی کرنے کی بنا پر اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو بھیجا قوم لوط کی بستیوں کو. وہ فرشتے اپنی ہتھیلیوں پر اٹھا کر آسمان پر لے گئے اور ان کو زمین پڑنے سے الٹا پڑ دیا. کیوں؟ کیونکہ یہ تمام کے تمام قوم اپنے آپ میں مضبوط تو تھے جسمانی اور مالی اعتبار سے, لیکن وہ ظلم اور زیادتی کر رہے تھے. اسی طریقے سے فرعون اور آل فرعون کا تذکرہ آپ جب قرآن مجید کے اندر پڑھیں گے, فرعون بھی ایک ظالم بادشاہ تھا, طاقتور بادشاہ تھا وہ. ان کی زندگی میں بہت ہی عیش و آرام کی زندگی گزر رہی تھی, لیکن اللہ رب العالمین نے ان کے ظلم اور زیادتی کی بنا پر, گناہ کرنے کی بنا پر, ان کے امن امان کی زندگی کو, چین اور سکون کی زندگی کو رب نے چھین لیا اور سمندر کے اندر ان قوموں کو, یعنی کہ فرعون کو اور فرعونیوں کو اس کے اندر غرق کر دیا, اس کے نام و نشان کو مٹا دیا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کئی جگہوں پر اس کے تعلق سے تذکرہ فرمایا کہ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا, کہ بعض قومیں ایسی تھی جس کے اوپر ہم نے پتھروں کی بارش کی. وَمِنْهُمْ مَنْ, اللہ رب العالمین نے کہیں پر یہ تذکرہ فرمایا کہ ہم نے اس کے اوپر بجلی کی کڑک کو بھیجا اور تباہ و برباد ہو گئے. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, اللہ نے کہیں پر یہ تذکرہ فرمایا کہ ہم نے بعض قوموں کو زمین کے اندر پھنسا دیا. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, اور بعض قومیں ایسی تھی جس کو ہم نے غرق کر دیا, ڈوب دیا, تباہ و برباد کر دیا. الگ الگ قوموں کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کئی جگہوں پر تذکرہ فرمایا, کسی کو ہم نے ڈبویا, کسی کو اوپر پتھروں کی بارش کی, کسی کو ہم نے زمین کے اندر پھنسا دیا, کسی کو ہم نے پانی کے اندر غرق کر دیا. یہ کیوں؟ یہ صرف اور صرف اس لیے اس کے بہاو کرنے کی بنا پر, ان کے جرائم کرنے کی بنا پر, ظلم اور زیادتی کرنے کی بنا پر. آج پوری دنیا کا محاسبہ کیجئے, ابھی تو آپ کو لگ رہا ہے وقتی طور پر کہ ہم مسلمان اپنے وطن کے اندر تھوڑا چین اور سکون سے ہیں, تو اگر یہ چاہتے ہیں کہ اسی طریقے سے ہم چین اور سکون کے ساتھ رہیں, امن کی نیند ہم سوئیں رات کے تنہائیوں کے اندر, تو ہم کو اپنی زندگی کو تمام گناہوں سے پاک و صاف کرنا ہوگا, نبی کی سنت کو اپنی زندگی کے اندر جگانا ہوگا, اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہوگا. اور یہ اپنے ذہن میں اس بات کو بیٹھا لیجئے کہ آپ کا ایمان جتنا قوی ہوگا, جتنا مضبوط ہوگا, جتنا آپ توحید پرست رہیں گے, توحید پر قائم رہیں گے, اگر پوری دنیا کے اندر یا آپ کے وطن کے اندر, آپ کے ملک کے اندر حالات کتنے بد سے بدتر کیوں نہ ہو جائے, کتنے ہی خراب کیوں نہ ہو جائے, لیکن آپ کے اندر اللہ رب العالمین یہ قوت دے گا, ایک ہمت صلاحیت دے گا, دین اسلام پر ثابت قدمی کی رب آپ کو توفیق عطا فرما دے گا. کیوں؟ جب آپ توحید پرست رہیں گے. لیکن وہیں پر اگر آپ کی زندگی میں اگر چھول چھال ہوگا, آپ کی زندگی میں دائیں بائیں آپ اگر چھان کر زندگی گزاریں گے, آپ جیسا معاشرہ دیکھیں گے, جیسا ماحول دیکھیں گے, اس معاشرے اس ماحول میں اگر ڈھل جائیں گے, تو پھر یہ یاد رکھیے آپ کی پوری زندگی بے چینی والی زندگی ہوگی, آپ کی زندگی پریشانی والی زندگی ہوگی,
आप रात में चैन और सुकून से अपने बिस्तरों पर अपने अहलो आयाल के साथ नहीं सो सकते हैं। आपका दिल हर वक्त सहमा हुआ होगा, डरा हुआ होगा, पूरे माशरे के अफराद खौफ ज़दा होंगे कि ना जाने अब हमारे ऊपर कौन ऐसा आज़ाब टूट जाए कुफार मुशरिकीन की जानिब से। लेकिन ये याद रखिए, अभी कुछ दिनों कबल पूरे ममालिक के अंदर और खास तौर पर हिंदुस्तान के माहौल कितने ज्यादा बिगड़े हुए थे, और मैंने अपने तौर पर मैं अपने उलमाए कराम को, अपने खतीबों को मैंने ये नसीहत की कि ऐसे बिगड़े हुए माहौल के अंदर, ऐसे संगीन माहौल के अंदर इन उलमाए कराम को चाहिए कि दीन पर साबित कदमी के ये रास्ते हैं, उनको आप अवाम नास को सही मशवरा दीजिए, उनके हौसला अफजाई कीजिए, उसके हौसला को पस्त ना कीजिए, ना तोड़िए, उसको आप तौहीद की दावत दीजिए, सुन्नत की दावत दीजिए, और उसको ये दावत दीजिए कि माहौल बिगड़े हुए क्यों ना हो, लेकिन अगर हमारा ईमान मजबूत है तो इंशाल्लाह हालात आएंगे चले जाएंगे, आधी तूफान आएगी चली जाएगी, लेकिन इंशाल्लाह हमारा कोई बाल बीला नहीं कर सकता है। और मैंने ये पूरे सालों साल में इसी मौजू पर अपनी टूटे टूटे अंदाज में मैंने लोगों को वाज नसीहत की, और मेरा मामला यह है कि इंशाल्लाह मैं तौहीद पर कायम हूँ, मेरा ईमान, मैं अपने आप को ये कहता हूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ कि हमारा ईमान मजबूत है, मैं तौहीद पस्त हूँ, और रब से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मजीद तू हमें दीन इस्लाम पर साबित कदम अता फरमा, जैसे भी माहौल बिगड़े क्यों ना हो, मैंने उस माहौल में भी अपने भाइयों को, अपने दीनी भाइयों को, मैं इस्लामी बालों को, मैं अजीज बच्चों को, नौजवानों को उसकी दिलजोई की है कि हालात अगर बिगड़े हुए हो तो हाथ पर हाथ धर करके बैठा ना जाए, बल्कि उस हालात का मुकाबला करने के लिए रास्ता तलाश कीजिए कि रास्ता कैसे हमवार हो, कैसे इस हालात का मुकाबला किया जाए। अल्लाह के नबी के जमाने में भी कैसे कैसे हालात आए, मदीना के ऊपर सारे अरब ने चढ़ाई करने का प्लानिंग कर लिया, अल्लाह के नबी को पता चला कि अब मदीना के ऊपर पूरे अरब के लोग जमा होकर हमला आवर होने वाले हैं, और अगर सारे अरब के लोग कामयाब हो गए अपने मकसद में तो मदीना के अंदर एक भी फर्द नहीं बचेगा। तो अल्लाह के नबी ने सहाबाए किराम को मायूस नहीं किया, अल्लाह के नबी खुद मायूस होकर के घर में छिप करके नहीं बैठ गए, सहाबाए किराम को यही नहीं कहा कि तुम डर करके सहम करके घर के किनारे में बैठ जाओ, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाजुक हालात में जबकि सारे अरब के लोग मदीना को चारों तरफ से घेरे हुए थे और करीब था कि मदीना पर धावा बोलते और मदीना की बीच के बीच को उखाड़ देते, मदीना को खत्म कर देते, अल्लाह के नबी ने सहाबाए किराम को जमा किया, उनसे मशवरा दिया कि बताओ हालात बहुत ही ज्यादा बिगड़े हुए हैं, हमारी जिंदगी अमन और चैन और सुकून की जो होनी चाहिए वो चैन और सुकून छिन चुका है, ऐसे नाजुक मौके पर बताओ सहाबाए किराम की जमात तुम हमें क्या मशवरा देते हो। सहाबाए किराम खामोश थे, उन्हीं सहाबाए किराम में से एक सहाबा रसूल है सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु पर कुर्बान जाली खड़े हो गए और कहा कि अल्लाह के नबी मैं आपको मशवरा देता हूँ और ये मशवरा काबिल कबूल है, अगर इसके ऊपर अमल किया जाए तो सारे अरब के लोग मदीना वालों का मुंह देखते रह जाएंगे लेकिन मदीना वालों का बाल बीला नहीं कर पाएंगे। अल्लाह के नबी ने जब सलमान फारसी के हौसले को देखा कि उनका हौसला बुलंद है, उसका ईमान ताजा है, उनका ईमान मजबूत है, ईमान पर वो साबित कदम है, वो तौहीद परस्त है, तो अल्लाह के नबी ने इजाजत दी सलमान बताओ क्या मशवरा देते हो। कहते सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ही अदब एहतराम के साथ खड़े हो गए और कहा कि अल्लाह के नबी मेरा मशवरा ये है कि मदीना के दो जानिब, एक जानिब तो खजूरों के बागात हैं लेकिन तीन जानिब खुले हुए हैं, आप क्या करें खंदक खुदवा दीजिए। मशवरा दिया अल्लाह के नबी को सलमान फारसी ने, चारों तरफ से खंदक खोद दीजिए क्योंकि अरब के लोगों को पता ही नहीं है कि जब ऐसी जंग अगर छिल जाए कि चारों तरफ से खंदक खुदी हुई हो, गढ़ा खुदा हुआ हो शहर के बाहर तो शहर में कैसे दाखिल हुआ, आप इस तजवीज पर अमल कीजिए। अल्लाह के नबी को पसंद आया और अल्लाह के नबी सहाबा इकराम को किया कि अलस सबा नींद से बिदा होकर रब की इबादत करने के बाद हम लोगों को मदीना के तीनों तरफ खंदक खोद देना है।
حضرت پر کامیابی ملی، خندق کھود دیا گیا، اسلام کو کامیابی ملی، نبی کو کامیابی ملی، صحابہ کرام کو کامیابی ملی اس موقع پر۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی امن چین اور سکون کی زندگی ہو تو سب سے پہلے اپنی ایمان کی اصلاح کرنی ہو، اور اللہ رب العالمین نے اتنا بڑا احسان کیا ہم اہل ایمان کے اوپر، اللہ رب العالمین کے احسانات میں سے خاص طور پر اس احسان کو قبول کیجئے اور اللہ رب العالمین کا شکر ادا کیجئے۔ ہر بندے کی الگ الگ خواہشیں ہوتی ہے، ہر بندوں کی الگ الگ جیسے آرزو اور تمنائیں ہوتی ہے، ہر بندے کی جیسے الگ الگ دعائیں ہوتی ہے۔ کوئی بندہ دعا مانگتا ہے اپنے صحت کے لیے، لیکن اللہ رب العالمین بندے کو صحت دینے کے بعد یہ احسان نہیں جتلاتا ہے کہ ہم نے تم کو صحت دے دیا۔ کوئی بندہ اپنے رب سے اولاد مانگتا ہے، اللہ رب العالمین اس بندے کو اولاد سے نواز دیتا ہے، تو اللہ رب العالمین یہ نہیں کہتا ہے احسان جتلاتا ہے کہ ہم نے تم کو اولاد سے نوازا ہے۔ کوئی بندہ غریبی اور فقیری والی زندگی گزار رہا ہے، رب سے مانو اسباب مانو دولت مانگتا ہے، اللہ اس کی زندگی کو خوشحال بنا دیتا ہے مالی اعتبار سے، لیکن اللہ رب العالمین احسان نہیں جتلاتا ہے کہ ہم نے تم کو مالو اسباب سے نوازا ہے، تمہاری زندگی کو خوشحال کر دیا ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین نے اتنا بڑا احسان کیا ہم اہل ایمان پر کہ جب اللہ رب العالمین نے ہمیں آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیا تو اللہ نے قرآن مجید کے اندر کہا کہ ہم نے مسلمانوں پر مومنوں پر بہت بڑا احسان کیا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اللہ نے فرمایا تم نے بہت بڑا احسان کیا کہ ہم نے تم کو یہ محمد کا امتی بنایا، ہم نے تم کو یہ محمد جیسا نبی ہم نے تم کو عطا فرمایا۔ یہ اللہ رب العالمین نے اس چیز کا احسان جتلایا اپنے قرآن مجید کے اندر۔ جب رب نے ہمارے اوپر اتنا بڑا احسان کیا ہے تو ہم اہل ایمان کو، ہم مسلمانوں کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ معاشرے کے ہر طرح کے پاپ سے، جو جرائم سے، شرک و بدعت سے، خرافات سے کٹ کر ہم اپنی عملی زندگی ویسی زندگی گزاریں جیسا کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لوگوں کو آگاہ کیا ہے۔ اللہ کے نبی نے جو تعلیم اور تربیت دی ہے، اللہ کے نبی نے جو درس دیا اپنی امت کے لوگوں کو، افراد کو، ویسی زندگی گزاریں گے تو ہماری زندگی واقعی میں بہت ہی امن اور چین سکون والی زندگی ہو جائے گی۔ معاشرے کے اندر بہت سارے لوگ رہتے ہیں، لیکن اگر جس کا ایمان قوی ہے، مضبوط ہے، ان سے پوچھ لیجیے، لیکن جس کی زندگی شرک و بدعات میں گزر رہی ہے تو ان سے پوچھ لیجیے۔ قرآن مجید کے اندر بہت سارے واقعات ہیں کہ جب وہ کفار مشرکین جو اللہ کو مانتے نہیں تھے، جب سمندر کے خبر میں پھنس جاتے تھے تو اللہ رب العالمین ہی کو پکارا کرتے تھے، ان کو یقین ہو جاتا تھا کہ ان مصیبتوں سے بچانے والا کوئی نہیں ہے، کوئی پیر، کوئی ولی، کوئی مرشد نہیں، بس اس مصیبت سے بچانے والی اگر کوئی ذات ہے تو وہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے۔ جو اللہ رب العالمین ہمیں سمندر میں بچا سکتا ہے تو وہ اللہ رب العالمین خشکی اور تری پر زمین پر بھی ہمیں بچا سکتا ہے، نجات دے سکتا ہے۔ تو خالص ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کریں اور نبی کی سنت کو اپنی زندگی کے اندر لے آئیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی خوشگوار زندگی ہوگی، خوشحال زندگی ہوگی۔ اگر ہم شرک و بدعات کے اندر، گناہوں کے اندر، جرائم کے اندر مبتلا رہیں گے تو پھر ہماری دنیا کی زندگی بھی تباہ و برباد ہوگی اور اخروی کی زندگی بھی ہماری تباہ و برباد ہو جائے گی۔ آپ کو معلوم ہوگا وہ واقعہ ہے کہ ابو دردا رضی اللہ عنہ سے جب قبرص کو فتح کر کے صحابہ کرام لوٹے، ابو دردا بھی اس جنگ کے اندر تھے، شامل تھے، روم اور فارس کے اوپر کامیابی ملی، مسلمانوں کو غلبہ حاصل کی، جو طاقتور قوم تھی اس کے اوپر جب مسلمانوں کو کامیابی ملی، مسلمان غالب آ گئے ایک بڑی مضبوط قوم کے اوپر، طاقتور فوج کے اوپر، تو اس جنگ سے لوٹنے کے بعد ایک کنارے میں ہے ابو دردا رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے رو رہے تھے۔ ابو دردا کے ساتھیوں نے دیکھا کہ آج تو یہ خوشی کا دن ہے کہ ہم لوگ ایک مضبوط قوم کے اوپر، جنگجو کے اوپر ہم لوگوں نے فتح یابی حاصل کر لی ہے،
ہم لوگ غالب آ چکے ہیں, اسلام غالب آ چکا ہے, مسلمان اس قوم کے اوپر غالب آ چکا ہے, خوشی منانی چاہیے, اس میں رونے کی تو کوئی بات نہیں ہے. ابو دردا سے لوگوں نے سوال کیا کہ بتائیے آپ کیوں رو رہے ہیں, کنارے بیٹھ کر کے آپ رو رہے ہیں, آپ کو خوشی منانی چاہیے, ہم لوگ خوش ہیں. تو کہا کہ میں اس لیے رو رہا ہوں جس قوم کے اوپر آج ہم لوگ غلبہ حاصل کر چکے ہیں, جو ایک مضبوط قوم تھی, طاقتور قوم تھی, لیکن ان کے جرائم کی بنا پر, ان کے گناہ کی بنا پر, اس کے باپ کی بنا پر, ان کے ظلم اور زیادتی کی بنا پر اللہ رب العالمین نے آج ہمیں غلبہ عطا فرمایا ہے, فتح یابی دی ہے قوم کے اوپر. کہیں ایسا نہ ہو کہ امت محمدیہ بھی اسی طریقے سے غافل ہو جائے اور اسی طریقے سے جرائم کے اندر مبتلا ہو جائے اور پھر دوسری قوم ہمارے اوپر سے غالب آ جائے. اسی بات کو میں سوچ کر کے میں رو رہا ہوں. کہتے ابو دردا رضی اللہ عنہ جو ایک کنارے بیٹھ کر کے رو رہے تھے, واقعی میں یہ امت کے تعلق سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہے کہ یہ امت محمدیہ کا ایسا ہی رویہ ہو جائے کہ پھر دوسری قوم اس کے اوپر غالب آ جائے, جس طریقے سے آج ہم ایک بڑی قوم کے اوپر فتح بھی حاصل کر لیے ہیں, غلبہ حاصل کیے ہیں, آج وہی حال ہے کہ ہم لوگ چھوٹے بڑے جرائم پہلے مبتلا. ہمارے وسلم نے فرمایا کہ اس امت کے اوپر جو اللہ رب العالمین کا عذاب آئے گا وہ عذاب کی الگ الگ قسمیں ہوں گی, خصف و مسخ, کہ کسی کو زمین میں دھسا دیا جائے گا, تو کسی کے چہرے کو بگاڑ دیے جائیں گے, اور کسی کے اوپر پتھروں کی بارش ہوگی. تو ایک صحابہ رسول کھڑے ہو گئے اور سوال کیا متى ذلك یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایسا کب ہوگا؟ تو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا ظهرت العيال, کہ جب ناچنے گانے والی آ جائیں گے, اور اذا ظهرت القيان وشربت الخمور, اور جب معاشرے کے لوگ شراب پینا شروع کر دیں گے, گانے بجانے کے آلات عام ہو جائیں گے معاشرے کے اندر, تو ایسے قوم کو زمین میں دھنسا دیا جائے گا, اس کے اوپر پتھروں کی بارش کی جائے گی, چہرے کو بگاڑ دیا جائے گا. آج ہے نا بمباری ہوتی ہے مسلمانوں کے اوپر, اپنی بستی کو تباہ برباد کر دیا جاتا ہے, گھر بھی منہدم ہو جاتے ہیں, تباہ برباد ہو جاتے ہیں, لوگوں کے چہرے بھی داغدار ہو جاتے ہیں, پھٹ جاتے ہیں, اور لوگ زمین کے اندر اس بلڈنگوں کے اندر دب جاتے ہیں, دھنس جاتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا ایسا کیوں ہوگا؟ جب ناچنے گانے والیاں عام ہو جائیں گی, ہر گھر کے اندر پہنچ جائیں گی. آج ہے نا بڑی بڑی ٹی ویوں کو اپنے گھر میں وہاں پر سجا کر کے رکھتے ہیں جہاں سے گھر کے تمام افراد بلا ٹوک بہت ہی آسانی کے ساتھ نظر اس کی اس ٹی وی کے اوپر پڑ جائے. گھر کے ایسی جگہ پر نہیں جہاں پر لوگوں کی نظر نہ پڑے, ویسی جگہ پر نہیں سجایا جاتا. رسول اللہ نے فرمایا کہ جب لوگوں کی نگاہیں ان ناچنے گانے والوں پر پڑیں گی, لوگ اس ناچنے گانے والوں کو جسے خرید کر کے لائیں گے, ان کا عزت و احترام کریں گے, ان کے گھر میں ناچیں گی گائیں گی اور تمام اس کو خوشی سے دیکھیں گے. آج یہی ہو رہا ہے, موبائل کے ذریعے سے ہو یا گھر میں ٹیویوں کے ذریعے سے ہو. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ جب ناچنے گانے والی آ جائیں گی اور ناچنے گانے کے آلات عام ہو جائیں گے, وشربت الخمور, اور جب لوگ شراب پینے میں مبتلا ہو جائیں گے, چھوٹے چھوٹے بچے, آج چھوٹے چھوٹے پولوتھین کے اندر 10 یا 20 روپے کا ملتا ہوگا, لوگ آپ کو گنگا کنارے چلے جائیے وہاں پٹنہ کے اندر, تو چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی, غیر مسلم کی بچیاں ہوں یا مچھوا کی بچیاں ہوں جس کے ماں باپ مچھلی مارتے ہیں اور پکڑتے ہیں اور بیچتے ہیں بازاروں کے اندر, ان کے بچے بچیوں کو بھی دیکھا ان کی چھیٹا میں لے کر ٹوکری میں لے کر اس شراب کے اس پولوتھین کو چھپا کر کے رکھے ہوئے کام کرتے ہیں, اور وہ اس کو معلوم ہے پینے والے کو, اور وہاں سے گزرے گا اور جیسے خاموشی کے ساتھ اس کو نوٹ پکڑایا, خاموشی کے ساتھ پینٹ کے جیب میں اس پیلی کو پکڑا اور وہاں سے کھسک گیا. رسول نے کیا فرمایا کہ وشربت الخمور, جب شراب عام ہو جائیں گے تو پھر اللہ رب العالمین کے عذاب کے آنے کا انتظار ہو, اللہ رب العالمین کا عذاب آئے گا, اللہ رب العالمین کا غضب کا غصہ نازل ہوگا. بہت سارے واقعات ہیں, نبی کی خلاف ورزی کریں گے, نبی کی رسالت کو تسلیم نہیں کریں گے, نبی پر ایمان لے آئیں گے لیکن ان کی سنتوں کا مذاق اڑائیں گے, دھجیاں اڑائیں گے, اور اللہ رب العالمین کو ناراض ہوں گے, اللہ رب العالمین کا غصہ نازل ہوگا. وہ صحابہ کرام کی کتنی بڑی جماعت تھی, بار بار جماعت جو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا کہ رسول اللہ علیہ وسلم
اللہ ان سے راضیہ ہو لو اللہ رب العالمین سے راضیہ خوش ہیں صحابہ کرام کی جماعت اللہ کے نبی کے زمانے میں جو مشہور جنگ ہوئی دوسری جنگ غزوہ احد اس موقع پر اللہ کے نبی نے چند صحابہ کرام کو احد پہاڑ کے اس راستے پر بیٹھا دیے اور کہا کہ دیکھو ہمیں فتح یابی ملے یا ہمیں کامیابی ملے یا نہ ملے ہر حالت میں تم لوگوں کو اس راستے کو چھوڑنا نہیں ہے چند صحابہ کرام کو بیٹھا دیے اور جنگ شروع ہوئی اور اللہ کے فضل سے اسلام غالب آ گئے مسلمان فتح یابی ملے مسلمانوں کو کامیاب ہو گئے لیکن وہ صحابہ کرام نے دیکھا کہ ہمارے تو وہ ساتھی جو نیچے اللہ کے نبی کے ساتھ جہاد میں شامل تھے وہ مال غنیمت کو اکٹھا کر رہے ہیں جمع کر رہے ہیں تو وہ صحابہ کرام راستے کو چھوڑ کر کے آ گئے نتیجہ کیا ہوا کہ جو جنگ جیت چکے تھے وہ صحابہ کرام پھر کایا پلٹ گیا اور اسی جنگ کے اندر اللہ کے نبی کا دندان مبارک شہید ہو گیا تو یہ صرف نبی کے حکم کی خلاف ورزی کرنے کی بنا پر چھوٹی سی غلطی ہوئی وہ صحابہ کرام کی جماعت ہے فوراً اللہ رب العالمین ناراض ہوئے اور جو جنگ کو جیتے ہوئے تھے وہ جنگ جو ہے سب ناکامی میں جیسے تبدیل ہو گئی اور مسلمانوں کا خسارہ نقصان بہت سارے ایسے واقعات آپ جب پڑھیں گے علماء کرام کی زبانی سنے ہوں گے تو پتہ یہی چلتا ہے خلاصہ کلام کہ اللہ رب العالمین معاشرے سے امن و امان کو چین اور سکون کو راحت کو اس کی خوشحالی کو خوشگواری کو اس وقت چھین لیتا ہے جب معاشرے کے لوگ طرح طرح کے گناہوں کے اندر ملوث ہو جاتے ہیں اللہ رب العالمین کے کلام کا مذاق اڑاتے ہیں جب نبی کی سنت کا مذاق اڑاتے ہیں تو اللہ رب العالمین قوم کے لوگوں کو اسی طریقے سے دنیا کے اندر ذلیل رسوا کرتے ہیں دنیا میں زندگی کی تباہ و برباد ہو جاتی ہے اور اخروی زندگی میں ان کی تباہ و برباد ہو جاتی ہے وقت ہو چلا ہے اللہ رب العالمین سے دعا دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کے تمام مسلمانوں کو دین اسلام پر ثابت قدمی عطا فرمائے ہم مسلمانوں کی زندگی کو خوشحال اور خوشگوار زندگی بنا دے اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو امن چین سکون کی زندگی عطا فرمائے اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں کی توفیق دے کہ ہم تیرے کلام قرآن مجید کے مطابق اور اپنی نبی سے محبت کرتے ہوئے نبی کی سنت کے مطابق ہماری زندگی گزر جائے ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین سے دعا کریں گے اللہ رب العالمین اس دنیا کو سب ہونے کے بعد سب سے پہلی منزل قبر ہوگی اس پہلی منزل قبر کو اللہ تعالیٰ جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دینا منکر نکیر کے سوالوں کے جواب پر صادق قدمی عطا فرمانا میدان حشر کے اندر اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرمانا ہم تمام مسلمانوں کی نیکیوں کو قبول فرما کر اپنے فضل و کرم سے جنت میں آنا مقام عطا فرمانا آمین سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ in